اکاڑا محلہ علی پور کا رہائشی دونوں ہاتھوں سے معذور محنت کش نوجوان ندیم کسی مسیحا کا منتظر۔ دو ماہ قبل ایک ٹرین حادثے میں دونوں ہاتھوں سے معذور ہونے والے نوجوان کی حکومت وقت اور مخیر حضرات سے مدد کی اپیل۔ اس حوالے سے ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے ہیں اکاڑا سے بیورو چیف 18 نیوز چودھری مجاہد محمود۔ جی چودھری مجاہد محمود، تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا۔ جی، یہ اکاڑا محلہ علی پور کا رہائشی محنت کش نوجوان محمد ندیم جو دو ماہ قبل ایک ٹرین حادثے میں دونوں ہاتھوں سے معذور ہو چکا ہے، وہ بہت گھر کا سہارا تھا، ایک بچے کا باپ بھی ہے، اس کی مزدوری کے باعث گھر کے حالات فاقوں تک آ گئے ہیں۔ ندیم اور اس کا خاندان کسی مسیحا کا منتظر ہے جو مزدوری کا علاج کروائے اور اس مشکل گھڑی میں ان کے مالی امداد کرے۔ انہوں نے حکومت وقت اور مخیر حضرات سے مدد کی اپیل کی ہے۔ وزیر اعظم عمران خان کو اگر آپ کو پتہ لگے تو آپ ہماری مدد کر دیں، ہمیں نہیں پتہ ہمارے گھر میں کیا ہو رہا ہے کیا نہیں، بس آپ ہماری مدد کریں، یہ ہمارا چھوٹا بیٹا ہے اور یہ ہمارے میاں ہیں جو ہمارے کام کر کے ہمیں روٹی کھانے کا ہمارے لیے انتظام کرتے تھے، اب ہمارا کوئی بھی نہیں ہے، اب ہماری مدد کریں، اب جہاں بھی ہو گئے۔ نام ندیم۔ کیسے ہو آپ؟ میں کام سے واپس آ رہا تھا تو اچانک ایکسیڈنٹ ہو گیا میرا۔ میں جب ٹرین آ رہی تھی میرے پیچھے تو اس نے ہارن دیا تو میں گر گیا تھا گھبرا کے، تو جب میں باہر نکلا ہوں پٹری کو ہاتھ ڈال کے یہ ہاتھ میرا نیچے آ گیا اور اس پہ کوئی چیز لگی ہے۔ یہ 24 اگست کو ہوا ہے۔ جی، میں شادی شدہ ہوں، فرنیچر کا کام کرتا تھا اور میرا ایک بیٹا ہے 14 ماہ کا۔ جی چھوٹے ہیں میرے بہن بھائی، سپورٹ تو کرتے ہیں جتنی ہوتی ہے۔ میری وزیر اعظم سے اپیل ہے کہ میرا علاج کروائے اور میری امداد کرے۔ جی ممکن ہے، ہم نے پتہ کروایا ہے لیکن اس کے پیسے بہت لگ رہے ہیں۔ جی ہم پے نہیں کر سکتے۔ اصل میں بھائی جان، ندیم ہمارا بچپن کا کہہ لیں کہ دوست ہے، ہمارا ہمسایہ بھی ہے اور یہ لکڑی کا کام کرتا تھا، تو یہ رات کو اپنے کام سے واپس آ رہا تھا تو جبکہ اس کے ساتھ ٹرین کا واقعہ ہوا ہے، تو جیسے یہ بتا رہا ہے کہ یہ گھبرا کے لائن کے اوپر گر گیا تو اس کے بازو وغیرہ اتر کے بچارے گئے، تو اس کا گھر کا کام کرنے والا تو کوئی نہیں ہے، ابو اس کا لیبر ہے تو وہ کوئٹہ میں کام کرتے ہیں، بیچارے مزدوری کرتے ہیں، تو بھائی اس کا بڑا ہے وہ بھی نہیں کام کرتا، تو ہماری یہ اپیل ہے کہ ان کا کوئی احساس کیا جائے، اس کے علاج معالجہ کے لیے کوئی مخیر حضرات یا وزیر اعظم حکومت کوئی بھی اس کا علاج معالجہ کا کام کیا جائے، کیونکہ اس کا علاج ممکن ہے، ہر بندہ بتاتا ہے کہ علاج اس کا ممکن ہے، جرمن میں اس کا علاج ہے، کوئی یہاں کے بھی ڈاکٹر ہیں جو اس کا علاج کر سکتے ہیں، لیکن کوئی بھی سہارا نہیں ہمیں دے رہا، ہم محلے والے ہی اس کے ساتھ چل رہے ہیں بس، اور تو کوئی بھی نہیں ساتھ دے رہا۔